آج کی گفتگو کا عنوان قتل ناحق جسے اللہ تعالیٰ نے حرام کیا ہے اس حوالے سے ہے۔ اس ضمن میں حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سماعت فرمائیے۔ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث پاک کے راوی ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اول ما یقضى بین الناس یوم القیامۃ فی الدماء، قیامت کے روز سب سے پہلے لوگوں کے درمیان خونوں کے متعلق فیصلہ کیا جائے گا، قتل ناحق کا فیصلہ ہوگا۔ بخاری شریف، ترمذی شریف، مسلم، نسائی، ابن ماجہ، اس میں حدیث پاک میں بیان ہوا ہے کہ اول ما یحاسب علیہ العبد الصلاۃ و اول ما یقضى بین الناس فی الدماء، اللہ کی بارگاہ میں حقوق اللہ میں سے سب سے پہلے نماز کے متعلق سوال ہوگا، اور حقوق العباد میں سے سب سے پہلے یہ فیصلہ ہوگا کہ تو نے اس بندے کو ناحق قتل کیوں کیا تھا۔ ہم تو خوش ہوتے ہیں نا کہ کسی بندہ، کوئی بندہ کرائسس میں آ جائے، پریشانیوں میں آ جائے، پڑوسی، رشتہ دار، منہ پر تو نہیں لیکن ہم اس طرح خوش ہوتے ہیں کہ ٹھیک ہے، تھوڑے حالات پتلے ہو گئے، اب اسے سمجھ آ جائے گی۔ حضور نے فرمایا مومن مومن کے لیے ایسے ہے جیسے دھڑ کے ساتھ سر لگا ہوا ہے، انگلی پر سوئی چبھے تو پورے جسم میں تکلیف ہوتی ہے، اس لیے اپنے مومن بھائی کو اپنے جسم کا حصہ سمجھتے ہوئے اس کی پریشانی کو اپنی پریشانی ضرور سمجھ لیجئے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سات مہلک گناہوں سے بچتے رہنا۔ عرض کیا گیا، کملی والے آقا وہ کون کون سے ہیں؟ فرمایا، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ بنانا، جادوگری، یہ تعویذوں والا کام گھروں میں کافی ہے۔ برکت کے لیے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین سے ثابت شدہ عمل ہے کہ اپنے بچوں کے گلوں میں قرآن کی آیات لکھ کر وہ اپنے بچوں کے گلوں میں ڈالا کرتے تھے، حاکم المستدرک کی روایت ہے۔ لیکن جادوگری یا کالا علم اکثر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کا اسلام کے ساتھ دور دور تک تعلق نہیں ہے، یہ اسلام سے خارج ہے۔ یہ گھروں میں ضرور بتایا جائے کہ جو دوسرے کا گھر تباہ کرنے کے لیے تعویذ گنڈا کرتے ہیں، یہ بالکل یہ جائز نہیں ہے، حرام ہے، اور جو عمل کرتا ہے یا کرواتا ہے اس کا اسلام کے ساتھ تعلق نہیں اور وہ کافر ہے۔ پھر فرمایا کہ ایسی جان کو قتل کرنا جسے قتل کرنا اللہ نے حرام قرار دے دیا تھا۔ لڑائی جھگڑے ہو جاتے ہیں یا کئی جرگے مار کے ہوتے ہیں، اس کے اندر اچانک فائرنگ اور پھر قتل ہو جاتا ہے۔ پھر کہا کہ یتیم کا مال کھانا، یہ بھی مہلک گناہوں میں سے ہے۔ فرمایا سود کھانا، یہ بھی مہلک گناہوں میں سے ہے۔ لڑائی کے روز میدان جنگ سے اپنی پیٹ پھیر لینا، یہ بھی مہلک گناہوں میں سے ہے۔ پھر پاک دامن، بے خبر، ایمان والی خواتین پر برائی کی تہمت لگانا، اس سے بھی آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمان ہمیشہ اپنے دین کے معاملے میں وسعت و کشادگی میں رہتا ہے، یعنی مسلمان یہ چاہتا ہے کہ مجھے ہر روز ایک اچھا عمل ملے، میں اچھا عمل کروں اور اللہ کی قریب ہو جاؤں، اللہ کا مجھے قرب حاصل ہو جائے۔ لیکن اگر کوئی مسلمان، یعنی آپ میں سے ہر بندہ چاہتا ہے نا کہ اس کے رزق میں برکتیں آ جائیں، کوئی یہ تو نہیں ہے وہ کہتا ہو کہ میں نماز نہیں پڑھوں گا، جو نہیں پڑھتا وہ بھی کہتا ہے کہ انشاءاللہ پڑھوں گا، ایسا ہی ہے۔ اور جو مطلب کوئی بھی برا کام ہے اس کو برا ضرور جانتا ہے، وہ علیحدہ بات ہے کہ وہ اس پہ اڑا ہوا ہے، وہ بدلنا نہیں چاہتا لیکن وہ یہ کہتا ضرور ہے کہ یہ برا کام ہے۔ تو مسلمان جو ہے یہ ہمیشہ وسعت اور کشادگی کی تلاش میں لگا رہتا ہے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر اگر اس مسلمان سے کسی کا ناحق قتل ہو جائے، اس نے کسی کو اگر قتل کر دیا نا، پھر اگر یہ اعمال خیر کی توفیق کے لیے دعائیں مانگے گا، پھر زندگی بھر اس کی دعا قبول نہیں ہوگی۔ اگر اس نے کسی کو
قتل کر دیا، اس کے ہاتھ سے قتل ہو گیا، تو اگر توبہ کے بغیر، اگر اس نے قتل کیا غلطی سے، توبہ کیے بغیر مرا، توبہ کیے بغیر، تب بھی اس کا ٹھکانہ جہنم ہو جائے گا۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی حضرت ابن عمر نے عرض کیا کہ وہ ہلاکت خیز امور جن میں پڑھنے کے بعد نکلنے کا کوئی رستہ نہیں ہے، ان میں سے ایک یہ ہے کسی کو ظلمن قتل کر دینا۔ ہمارے ملک میں آپ دیکھ لیں کہ روز ظلم سے کتنے لوگ قتل ہو رہے ہیں، قتل کرنے والا دندناتا پھرتا ہے۔ میں نے کل بھی آپ کے سامنے بیان کیا تھا کہ اس کے ساتھ ایک سپورٹ ہوتی ہے، نہ اسے عدالتیں کچھ کہتی ہیں، نہ اسے ہمارے تھانے والے کچھ کہتے ہیں، نہ کچہریاں کچھ کہتی ہیں، اور انصاف کی تلاش میں مقتول کے ورثاء حق مانگتے رہتے ہیں لیکن انہیں انصاف نہیں ملتا۔ وقت دور تو نہیں ہے کہ آج کسی کو قتل کر کے تو بندہ اکڑ کے چلے کہ میں بڑا بدماش ہوں۔ اچھا، یہ لفظ بدماش بڑا یوز ہوتا ہے معاشرے میں، کاش کے لوگوں کو اس کا معنی سمجھ آ جائے۔ معاشرے کو برا کرنے والے، معاشرے میں برائی پھیلانے والے کو بدماش کہا جاتا ہے۔ لوگ بڑے فخر سے کہتے ہیں سیتے جدی پشتی بدماش ہاں، آپ یہ کہتے ہیں کہ آپ کے باپ داتا برائی پھیلاتے رہیں؟ دعا کیا کریں اللہ آپ کا نام شریفوں میں رکھے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے دیکھا کہ اللہ کے رسول کعبہ معظمہ کا طواف فرما رہے تھے، ارشاد فرما رہے تھے اے کعبہ تو کتنا پاک ہے، تیری خوشبو کس قدر پاکیزہ ہے۔ یہ ذرا آپ لوگوں کی شان بیان ہو رہی ہے، اور اے کعبہ کتنی عظمتیں ہیں تیری، تیری عزت و حرمت کتنی بڑی ہے، عظیم ہے۔ لیکن اے کعبہ والذی نفس محمد بیدیہ لحرمت المؤمن عند اللہ اعظم من حرمتک مالہ ودمہ، قسم اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں مجھ محمد عربی کی جان ہے، اللہ کے ہاں مومن کی اس کے مال اور خون کی حرمت تجھ سے زیادہ ہے۔ مومن کی حرمت کعبۃ اللہ سے زیادہ ہے، مومن کے مال کی خون کی حرمت کعبہ سے زیادہ ہے، لیکن مومن کی، مومن کی، مسلمان ہم سارے ہیں، مومن کی بات کر رہا ہوں۔ پھر فرمایا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس شخص نے کسی مومن بندے کے قتل پر قاتل کی آدھے لفظ کی مدد کی، آدھے لفظ کی یعنی گواہی میں نا ذرا برابر جھوٹ بول دیا، اس کے لیے کیا ہے؟ اللہ اسے اس حال میں ملاقات کرے گا کہ اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان اس جگہ پر لکھا ہوا ہوگا آیس من رحمت اللہ، یہ بد قسمت اللہ کی رحمت سے محروم کر دیا گیا ہے۔ یعنی بس پھر اس کا حساب کتاب کوئی نہیں، حکم ہوگا اسے لے جاؤ، جہنم اس کا ٹھکانہ ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہ ایک اور غلام حضرت ابن عباس روایت کرتے کہ ان سے کسی سائل نے مسئلہ پوچھا، کہنے لگے اے ابو العباس کیا قاتل کی توبہ مقبول ہو سکتی ہے؟ ابن عباس نے اس پر تعجب کیا، تین دفعہ اس سے پوچھا، تو پھر فرمایا کہ میں نے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سنا ہے جو کسی شخص کو قتل کر دیتا ہے نا، قیامت کے دن یہ اللہ کی بارگاہ میں آئے گا، اس کے ہاتھ میں اپنا سر پکڑا ہوا ہوگا، قاتل کا اپنا سر اس کے ہاتھ میں ہوگا، اس گردن سے جدا ہوگا، اس کی گردن کی رگوں سے خون کے فوارے جاری ہوں گے، اس کا دوسرا ہاتھ مقتول کے گریبان میں ہوگا، مقتول نے پکڑا ہوا ہوگا اس قاتل کا گریبان، اور قاتل کی رگوں سے خون بہ رہا ہوگا، حتیٰ کہ عرش الہی کے سامنے یہ پیش ہو جائیں گے دونوں۔ پھر یہ مقتول جو ہے نا، جو ناحق قتل ہوا ہے، یہ اللہ کی بارگاہ میں عرض کرے گا ھذا قتلنی، یا اللہ اس نے مجھے قتل کیا تھا۔ اللہ عزوجل قاتل سے ارشاد فرمائیں گے تائستا ویذھب بہ الی النار، جا تو ذلیل ہو گیا، رسوا ہو گیا، تیرا ٹھکانہ جہنم بن چکا ہے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب صبح ہوتی ہے نا تو ابلیس زمین پر اپنے لشکر پھیلا دیتا ہے، ابلیس کہتا ہے آج جو کسی مسلمان کو ذلیل کرے گا نا میں اس کو تاج پہناؤں گا،
پھر کہا فرمایا کہ ایک چیلا شام کو آ کر ابلیس سے کہتا ہے کہ محترم جناب میں آج ایک مسلمان کے ساتھ چمٹا رہا، اس کو اتنا ورگلایا نا کہ اس نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی۔ ابلیس کہتا ہے یہ کوئی بڑا کارنامہ تو نہیں ہے، ہو سکتا ہے کہ کل ان کی صلح ہو جائے اور پھر وہ نکاح کر لیں۔ دوسرا پھر آتا ہے آ کر ابلیس سے کہتا ہے کہ جناب میں ایک مسلمان کے ساتھ چمٹا رہا، میں نے اسے ورگلایا، میں نے نا اس کو اس کے والدین کا نافرمان بنا دیا۔ ابلیس کہتا ہے یہ کوئی بڑا کام ہے؟ او بھائی یہ تو صلح ہو جائے گی، یہ کل پھر فرما بردار بن جائے گا۔ پھر ابلیس کے پاس ایک اور چیلا آتا ہے، وہ کہتا ہے کہ میں ایک مسلمان کے ساتھ لگا رہا حتیٰ کہ وہ شرک کر بیٹھا۔ اس نے کہا یہ اچھا عمل ہے، تو نے اچھا کیا ہے۔ لیکن اچانک اس کی گفتگو کے دوران ایک اور چیلا آ کر یہ کہتا ہے محترم میں ایک مسلمان کے ساتھ چمٹا رہا، پورا دن اسے ورگلاتا رہا، اس نے اپنے بھائی کو ناحق قتل کر دیا۔ ابلیس پتہ ہے کیا کہہ رہا ہے، انتا انتا ویلبسہ التاج، کیا بات ہے اس کی، تو نے کمال کر دیا ہے، اس کے سر پہ تاج پہنایا جائے چونکہ اس نے ایک ناحق کو قتل کروا دیا ہے۔ جس عمل پر ابلیس خوش ہو ہمیں وہ کرنا چاہیے، یا جس عمل پہ رحمان خوش ہو وہ کرنا چاہیے؟ ہم بڑے آسان کام ڈھونڈتے ہیں کہ ہمیں آسان آسان باتیں بتائی جائیں۔ ہمیں ٹھیک ہے، ایک اس کتاب کا نام ہے الترغیب والترہیب، یہ ڈراتی بھی ہے روایات سے اور رحمتوں والی روایات بھی سناتی ہے، لیکن ہماری جو امت ہے نا یہ چسکوں میں پڑ چکی ہے۔ اسے بس اس امت کو بتایا جائے جناب آپ نے نا محفل میلاد کروائی تھی لہذا آپ جنتی ہو چکے ہیں، یہ امت خوش ہو جائے گی۔ اگر اس امت کو کہا جائے نا نماز پڑھنی پڑتی ہے، یہ رسول اللہ کا سب سے بڑا میلاد ہے، یہ امت کہے گی نہیں یہ کوئی رکھی سکھی باتیں۔ اس امت کا عروج اگر دیکھنا چاہیں تو کیسر و کسرا اس امت کو سلام کیا کرتے تھے، لیکن آج یہ امت غیروں کی نظروں میں ذلیل ہو چکی ہے۔ کل تک یہ امت پوری عالم انسانی کے لیے سائباں بنی ہوئی تھی، لیکن آج یہ امت سائے کو ترس رہی ہے۔ کل تک اس امت کا دامن پناہ گاہ عالم تھا، لیکن آج اس کے دامن میں ہزاروں سوراخ بھی ہو چکے ہیں۔ کل تک یہ بندگانِ خاکی ہمسائے جبریل تھے، آج دنیا کی نظروں میں ذلیل ہو چکے ہیں۔ وجہ یہی ہے کہ ہم نے آسان کاموں کو پکڑا ہوا ہے۔ اقبال نے کہا تھا رحمت سید لولاک پہ کامل ایمان، امت سید لولاک سے ڈر لگتا ہے۔ امت کو چاہیے کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام احادیث اور دین محمدی صلی اللہ علیہ وسلم پر دن رات اس طرح عمل کریں تاکہ دیکھنے والے کے سامنے بتانا نہ پڑے ہم مسلمان صاحب ہیں، وہ آپ کے حلیے سے جان لے کہ آپ مسلمان ہیں۔ اللہ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔